السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم أما بعد قال سامحة الشيخ ابن باز رحمه الله من بدع النسبة من شهر شعبان الاحتفال الاحتفال بليلة النسبة من شعبان بأي شكل الاجتماع أو القصائد أو بالإطعام أو غير ذلك أحيا ليلة نسبة من شعبان بقيام مقدر، تخصيص صلاة العشاء ليلة نسبة من شعبان بقراءة سورة ياسين، تخصيص ليلة نسبة من شعبان بقراءة بعض الصور تخصيص ليلة نسبة من شعبان بدوع مخصص بدوع مخصوصة. تخصيص يوم النصف من شعبان بالصوم وكذلك التصدق التصدق في النصف من شهر شعبان عن أرواح الموتى وكذلك الزيارة على الزيارة إلى القبور برادران الإسلام اس سے پہلے بارہا میں نے آگاہ کیا کہ بدعت کرنے والا بدعتی کا عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک مردود معاون ہوا کرتا ہے مقبول نہیں ہوتا جس عمل پر اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی نے جس عمل کو مردود قرار دیا ہے اس عمل کو کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے آج ہمارا یہ مختصر یہ مختصر ہماری جو وائس ہے آج منحصر ہے بدعت کے تعلق سے شعبان پندرہویں شابان کے اندر جو پائی جانے والے بدعت جو سب سے اہم جو بدعت ہے وہ یہ ہے احتفال جسن منانا پندرہویں شابان کی رات کو جسن کا احتفال کا اہتمام کرنا جو ہمارے مسلمانوں میں جو جو رائج ہے الحتفال چاہے اس کا اجتماع کیا جائے یا کھانا تقسیم کیا جائے یا قصیدہ وغیرہ کا پڑھنے کا اہتمام کیا جائے احتفال پندرہویں شعبان کی رات کو یہ بدعت ہے اس کا کہیں ثبوت نہیں ہے ایسی ہی رات کو جا کر کے جا کر کے قیام کرنا یہ بھی ببدعات ہے اور اس رات میں صلات الفیہ ون تھاؤزن جو نماز پڑھی جاتی ہے یا بارہ رکیت یا دس رکیت یہ بھی بدعات ہے اس کا بھی کہیں اس طرح سے کوئی ثبوت نہیں ہے ایسے ہی جو ہے عیشا کی نماز کو ٹال کر کے رات میں پندرہویں شعبان کی رات کو تاخیر سے پڑھا جائے اور اس میں خاص کر کے سر یاسین پڑھنے کا اہتمام یہ بھی بدعت ہے ایسے ہی پندرہویں شابان کی رات کو بعض سور کی کی رات کا اہتمام کرنا جس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے یہ بھی بدعت ہے اس سے بھی بچنا چاہیے ایسے ہی اس رات کو کوئی دعا کوئی خاص دعا کا اہتمام کرنا اس کا بھی کہیں ثبوت نہیں ہے ایسے ہی اس رات کو روزے رکھنے کا اس دن کو تخصیص یومن من شعبان بسوم روزہ رکھنے کا پندرہویں شعبان کو روزہ رکھنے کا اہتمام کہیں کہیں حدیث سے ثابت نہیں ہے ایسے ہی تصدق صدقہ خیرات کرنا پندرہویں شعبان کی رات ہو یا پندرہویں شعبان کا دن ہو پندرہویں شعبان ہو اس دن صدقہ کرنا مردوں کے نام پر خاص کر کے تخصیص کرنا یہ بدعت ہے ایسے ہی ازیارہ از ازیارہ جو ہے التقصد کہا جاتا ہے جو قصد کرنا زیارت قبروں کا قصد کی نیت سے جانا یہ بھی پندرہ شعبان کی رات ہو یا پندرہ شعبان کا دن ہو یہ بدعت ہے اس کا بھی اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے جو بدعت کرے گا وہ مردود ہے وہ مجرم ہے ایسے لوگوں کو بدعت خرافات سے بچنا چاہیے اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہی عمل قبول ہوگا جو طریقہ نبی کا ہو اور اللہ تعالیٰ کا, کا حکم ہو تب ہی جا کر کے وہ عمل اللہ کے نزدیک مقبول ہوگا اگر بدعت ہے اگر بدعت ہے نیا کام ہے تو اسلام میں جو ہے مقبول نہیں ہے ہر وہ کام جو اسلام کے نام پر اسلام کے نام پر دنیا کے نام پر نہیں اسلام کے نام پر جو کیا گیا وہ عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک مردود ہے غیر مقبول ہے اس لیے ہمیں ان شعبان پندری شعبان کے جو بدعت ہیں اس سے ہمیں بچنا چاہیے اور اپنے اعمال کو محفوظ رکھنا چاہیے ایسا نہ ہو کہ بدعت کریں اور ہمارا عمل جو ہے برباد ہو جائے اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ہر مہینے کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور بدعت اور سنت کے درمیان فرق کرنے کی توفیق اطاف فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ و